السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول، فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. محترم ناظرین کرام، محترم سامعین، بزرگوں، دوستوں، ساتھیوں اور خواتین اسلام اور پیارے بچوں، میں نے سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 کی دو آیتیں 31 و 32 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے میری تقریر کا عنوان ہے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. سامعین اکرام، آج میں جس عنوان پر بات کرنے جا رہا ہوں اس کا تعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے بارے میں ہے. کون ہے بد نصیب جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں کرتا؟ یاد رکھیے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں کرتا اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں کرتا وہ مومن نہیں ہے. یاد رکھیے، ہم اور آپ سب سے زیادہ کسی سے محبت کرتے ہیں تو وہ اللہ سے. والذین آمنوا اشد حبا للہ، سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 165. مومن وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں، اور اس روئے زمین پر، اس کائنات میں اللہ کے بعد اگر کسی سے محبت ہے تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے. اپنے سماج میں کچھ لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت فلاں کرتے ہیں فلاں نہیں کرتے. ہم کون ہوتے ہیں بولنے والے؟ ہمیں کوئی ادھیکار حاصل نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کل بتائیں گے کون سچی محبت کرتا تھا یا کون نقلی محبت کرتا تھا. میرے بھائیو، اللہ سے دعا کریں اللہ ہم سب کو اللہ تعالیٰ سے سچی محبت کرنے کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے کی توفیق دے، آمین. میری تقریر جو ہے آپ کو تین چیز میں نظر آئے گی، ایک ہے محبت، ایک ہے عقیدت، ایک ہے اطاعت. بس تین ہی چیز ہے، اگر یہ سمجھ جائیں پوری تقریر سمجھ میں آ جائے گی. محبت کا دعویٰ تو سب کرتے ہیں، لیکن کیا ان کے اندر عقیدت بھی ہے؟ کچھ لوگ اندھی عقیدت رکھتے ہیں، کچھ لوگ سچی عقیدت رکھتے ہیں. کچھ لوگ اندھی عقیدت رکھتے ہیں اور کچھ لوگ سچی عقیدت رکھتے ہیں. عقیدت کے ساتھ ساتھ اطاعت بھی ہے کیا؟ بات ماننا. تو آج کی تقریر میں جاننے کی کوشش کریں گے کہ صرف بول دینے سے بات نہیں چلے گی، اور محبت کی کیٹیگری ہے، محبت الگ الگ حصے میں ہے. آدمی اپنی ماں سے محبت کرتا ہے، اپنی بیوی سے محبت کرتا ہے، جیسی محبت بیوی سے ہے بہن سے نہیں ہے. بھائی سے محبت کرتا ہے ویسی محبت سالے سے نہیں ہے. باپ سے محبت کرتا ہے ویسی محبت سسو جی سے نہیں ہے. تو محبت الگ الگ طریقے سے ہے، اور اس کا معیار کوئی بتا دے کوئی بتا نہیں سکتا، ناپا نہیں جا سکتا. لو کان حبک صادقا لاطعته ان المحب لمن يحب مطیع. اگر تم محبت کرنے میں سچے ہو، سچی محبت رکھتے ہو تو بات مانو. تو بات ماننا ہی سچی محبت ہے. محبت کرنے والا وہ ہے جس سے محبت کرتا ہے اس کی بات مانے، اس کی بات پر عمل کرے. مثال کے طور پر ہم میں سے کوئی بھائی اپنی ماں سے کہے امی مجھے آپ سے بڑی محبت ہے، لیکن وہ امی کی بات نہیں مانتا. مثال کے طور پر میں کہوں ابو مجھے آپ سے بڑی محبت ہے، لیکن میں ابو کی بات نہیں مانتا، ان کے بتائے ہوئے طریقے پر نہیں چلتا، تو ایسی محبت کا فائدہ کیا ہے؟ ایسی محبت کے نعرے کا فائدہ کیا ہے؟ تو میرے بھائیو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت جو نہیں کرتا وہ مومن ہے ہی نہیں. اور ہم اور آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں. کیوں کرتے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مومنوں میں سے ہیں،
سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 164 لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم. اللہ تعالیٰ مومنوں پر احسان جتلا رہے ہیں کہ انہی میں سے ایک رسول کو بھیجا. من انفسهم تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم مومنوں میں سے ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنات میں سے نہیں ہے نعوذ باللہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرشتوں میں سے نہیں ہے نعوذ باللہ. تو میں تو اپنے نبی کو صلی اللہ علیہ وسلم کسی کو دینے والا نہیں ہوں, اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مومنوں میں سے ہیں. ہم اور آپ مومن ہیں, کلمہ پڑھنے والے ہیں الحمدللہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوئے ہیں, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم مومنوں میں سے ہیں. اور اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں میں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا ہے. لیکن لفظ میں سے کو سمجھنا پڑے گا, ہم اور آپ کیسے سمجھیں؟ بھلا بتائیے ہفتے میں کتنے دن ہوتے؟ 7 دن. ایک دن جمعہ کا دن دنوں کا سردار ہے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم مومنوں میں سے ہیں لیکن سب کے سردار ہیں. اچھا یہ بتائیے سال میں کتنے مہینے؟ 12 مہینے. عربی میں جو ایک مہینہ رمضان کا مہینوں کے لیے سردار ہے, تو کیا رمضان کا مہینہ مہینوں میں سے نہیں ہے؟ مہینوں میں سے ہے لیکن سردار ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی مومنوں میں سے ہے لیکن سردار ہے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان نہیں گھٹتی. پھر اسی طریقے سے شب قدر ہے, قدر والی رات, آج بھی رات کل کی رات, آج کی رات کل کی رات, اور ایک رات ہے قدر والی رات. بھلا بتائیے شب قدر 1000 مہینے کی عبادت سے بہتر ہے, وہ رات کیا کہنا اس کا. تو وہ راتوں میں سے ہے لیکن راتوں کے لیے سردار ہے. پھر اسی طریقے سے فرشتوں کے سردار کون ہیں؟ جبریل امین ہے, فرشتوں میں سے ہیں علیہ الصلوۃ والسلام. پھر اسی طریقے سے کتابوں کے لیے سردار قرآن کریم ہے, اسی طرح گاؤں کے لیے سردار ام القرى مکہ ہے. تو سردار ہیں, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی سب کے سردار ہیں, ولیوں کے سردار, بزرگوں کے سردار, ہم سب کے نبی, نبیوں کے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. تو کون ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں کرتا؟ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں کرتا وہ مومن نہیں ہے. ایک حدیث ہے صحیح بخاری کتاب الایمان کتاب نمبر 2 باب نمبر 8 حب الرسول من الایمان حدیث نمبر 15 انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. تم میں کا کوئی اس وقت تک مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے ماں باپ, اس کے بال بچے اور تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں بام بادھا کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ایمان کا حصہ ہے. اس لیے میرے بھائیوں یہ بھے پھیلانا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کون کرتا ہے کون نہیں کرتا یہ صحیح نہیں ہے, کیونکہ جو بھی نہیں کرے گا وہ ایمان والا ہے ہی نہیں, وہ مومن ہے ہی نہیں. یاد رکھے گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم مومنوں میں سے ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سید البشر ہیں, اس سے اچھی مخلوق نہ پیدا ہوئی نہ قیامت کی صبح تک پیدا ہوگی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سید البشر ہیں. قل انما انا بشر مثلکم یوحى الی انما الہکم الہ واحد. سورہ کہف سورہ نمبر 18 آیت نمبر 110 آپ کہہ دیجئے میں تم جیسا بشر ہوں, فرق یہ ہے کہ میرے اوپر وحی کی جاتی ہے کہ تم لوگوں کا معبود ایک ہے. میرے بھائیو اس آیت پر غور کیجئے, قل انما انا بشر مثلکم, انما میں میم الف ما, اگر ہم اس کا ترجمہ کرتے ہیں نہیں کا, آپ کہہ دیجئے میں تم جیسا بشر نہیں ہوں, اسی کے آگے ایک جواب اور آ رہا ہے یوحا الیہ انما, وہاں بھی میم الف ما, تو وہاں بھی نہ کرنا پڑے گا ترجمہ. تو اس لیے ترجمے کو اپنے دماغ سے مت ہلائیے. تو ما ترجمہ اگر وہاں ہو جائے گا جیسے یہاں ہو گیا اور وہاں ہو جائے گا تو اس کا مطلب یہ ہو جائے گا نعوذ باللہ کہ تم لوگوں کا معبود ایک نہیں ہے. تو جس طرح پہلے ماں کا لفظ ہو گیا نہیں تو دوسرے ماں کا ہاں کیسے ہو جائے گا؟ تو دونوں ماں کا مطلب ہو جائے گا نہیں. تو میں تم جیسا بشر نہیں ہوں نعوذ باللہ اگر میں یہ کہوں, پھر اسی طرح تم لوگوں کا معبود ایک نہیں ہے نعوذ باللہ, کیونکہ ماں مانا نہیں مان لیا, نافیہ مان لیا. اس لیے میرے بھائیوں دونوں جگہ ماں کا مانا نہیں کا لفظ نہیں ہے. صحیح کیا ہے؟ میں تم جیسا بشر ہوں لیکن سید البشر ہے اور تم لوگوں کا معبود اکیلا اللہ ہے. اس لیے ہمیں اور آپ کو لڑائی جھگڑا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. قرآن کو اسی طریقے سے سمجھیں جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا ہے, اسی طریقے سے قرآن و حدیث کو سمجھیں جیسا کہ صحابہ کرام نے سمجھا ہے. ایک بات اور کہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی نہیں جاتی ہے بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہو جاتی ہے. کون کہتا ہے کہ میں محبت کرتا ہوں؟ وہ تو لوگ اپنی بیوی سے کہتے ہیں کہ میں تمہارے لیے چاند ستارے توڑ لاؤں گا,
توڑ کے لا کے دکھا دے, وہ تو بولنے والی بات ہے. تو یہ محبت والا لوگ اظہار کرنا چاہتے ہیں. جی نہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی نہیں جاتی ہے, بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہو جاتی ہے. آئیے دو مثالوں کے ذریعے سمجھیں. صحیح مسلم کتاب الجمعہ کتاب نمبر 7 حدیث نمبر 868, زماد ازد شنوا یمن کے رہنے والے ہیں اور یہ جھاڑ پھونک جانتے تھے. مکہ آ گئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرنے لگے. اب دیکھیے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں لوگوں نے اڑا دیا تھا, تو جو آدمی صحیح رہتا, سیدھے راستے پر چلتا, اس کے پاس حق بات ہے, دوسرے لوگ اڑاتے رہتے. تو جو لوگ اڑا دیتے وہ مخالفین کا کام کر رہے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنا چاہتے تھے زماد جو ازد شنوا یمن کے رہنے والے تھے اور جھاڑ پھونک جانتے تھے. تو لوگوں نے یہ اڑا دیا تھا مکہ والوں نے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اثر ہو گیا ہے, نعوذ باللہ. وہ جھاڑ پھونک جانتے ہیں, وہ ڈھونڈتے رہتے تھے کہ کب محمد سے ملاقات ہو جائے صلی اللہ علیہ وسلم. زماد جو ہے وہ مسلمان نہیں تھے. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی تو کہا, یا محمد انی ارقی من ہذہ الریح, اے محمد ہم اور آپ کہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں جھاڑ پھونک جانتا ہوں. مکہ والوں کا کہنا ہے, یہ میں بتا رہا ہوں, مکہ والوں کا کہنا کہ آپ کے اوپر اثر ہو گیا ہے, نعوذ باللہ. لوگ اڑاتے رہتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا اور کہا, ان الحمد للہ نحمده ونستعینه, من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له, واشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له وان محمدا عبده ورسوله, اما بعد. تمام تعریف اللہ کے لیے, ہم اسی کی تعریف بیان کرتے ہیں, اسی سے مدد مانگتے ہیں. اللہ جس کو سیدھا راستہ دکھا دے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا, اور اللہ جسے گمراہ کر دے اسے کوئی سیدھے راستے پر نہیں لا سکتا. گواہی دیتا ہوں معبود برحق اکیلا اللہ ہے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. اما بعد, زماد نے سنا اور کہا, اعید علی کلمات کا ہاؤلا, پھر سے آپ پڑھیے. پھر دوسری مرتبہ پڑھے, پھر کہا پھر سے پڑھیے, پھر تیسری مرتبہ پڑھے. تو تین مرتبہ پڑھوایا. دیکھیے, جانچنے کے لیے کبھی ایسا بھی ہو سکتا, اسے یہ بھی پتا چلا ایک دائی کو تھکنا نہیں چاہیے. جو بھی آدمی بتا رہا ہو پیارے انداز سے سمجھاتے رہنا چاہیے, اور کوئی پوچھ رہا ہو جھلا کے بات نہیں کرنے کا, غصے سے بات نہیں کرے, چل بھاگ, ایک مرتبہ بول دیا نا اب کیا. تو اپنے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت پیدا کیجیے, اخلاق پیدا کیجیے, سیکھیے. سب لوگوں کو سیکھنا ہے, کوئی پوچھ رہا ہے پوچھنے دیجیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناراض نہیں ہوئے جب یہ کہا کہ آپ کے اوپر اثر ہو گیا ہے, بلکہ پڑھ کے سنا دیا کہ میرے اوپر اثر ہو گیا ہے. اس کے بعد زماد تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا علاج کرنے گئے تھے, اس کے بعد کیا ہوا دیکھیے, ابھی اپنا علاج کروا کے آ جائیں گے. اور اپنا علاج کروا کے آ گئے, اس جملے کے ساتھ کہا, لقد سمعت قول الکہنتی و قول السحرتی و قول الشعرائی فما سمعت مثل کلمات کا حاولہ لقد بلغن ناؤس البحر ہاتھ یدک وبایعک علی الاسلام. میں شاعروں کی بات جانتا ہوں, کاہنوں کی بات جانتا ہوں, جادوگروں کی بات جانتا ہوں, اور مجھے معلوم ہے, لیکن آپ کی باتیں ایسی ہیں جو سمندر کی گہرائی میں جا رہی ہے. ہاتھ آگے بڑھائیے, میں مسلمان ہونے کو تیار ہوں. گئے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا علاج کرنے, الحمدللہ اپنا علاج کروا کے آ گئے. صداقت ہو تو دل سینوں سے کھینچنے لگتے ہیں وائز, صداقت ہو تو دل سینوں سے کھینچنے لگتے ہیں وائز, حقیقت خود کو منوا لیتی ہے, مانی نہیں جاتی. الفضل ما شہدت بہ الاداء, فضیلت کی چیز تو وہ ہے, مقام کی چیز تو وہ ہے, مرتبے کی چیز تو وہ ہے کہ دشمن بھی جس کی گواہی دے. تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر, ان کے اخلاق سے متاثر ہو کر لوگ مسلمان ہو جاتے تھے, کلمہ پڑھ لیتے تھے. کیا ہمارا اور آپ کا بھی اخلاق ایسا ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی نہیں جاتی ہے, بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہو جاتی ہے, کیونکہ ان کا اخلاق ہی ایسا تھا کہ زماد یمن کے رہنے والے تھے, جھاڑ پھونک کرنا جانتے تھے اور مسلمان نہیں تھے, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے بعد مسلمان ہو گئے. میرے بھائیو, آج بھی جو بھرم آپس میں پھیلایا جا رہا ہے, ادھر نہیں جانے کا, ادھر نہیں جانے کا, یہ لوگ خود ہی ایڈورٹائزنگ کر رہے ہیں. جب آپ سنیں گے, ملیں گے, بیٹھیں گے, بدگمانی دور ہو جائے گی, حقیقت سامنے آ جائے گی, دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. کیا بتاؤں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی نہیں جاتی ہے, بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہو جاتی ہے. ایک واقعہ اور, صحیح بخاری کتاب المغازی کتاب نمبر 64 حدیث نمبر 4372 4372, یمامہ کے ذمہ دار, یمامہ کے سردار سمامہ بن اسال کو لایا گیا اور مسجد نبوی میں باندھ دیا گیا, ایک کھمبے سے باندھ دیا گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس آئے اور کہا, مان دکا یا سمامہ, اسے یہ پتا چلا غیر مسلم مسجد میں آ سکتے ہیں, کوئی حرج کی بات نہیں, ہم اور آپ بھی غیر مسلموں کو اپنی مسجد میں لائیں, مسجد دکھائیں, ان کے دماغ میں جو کچھ غلط فہمی ہے وہ تو دور ہو جائے. یہ بھی مسجد میں کیا ہوتا ہے, وہ گھبراتے کیوں ہیں؟ تو ہم اور آپ بھی بلائیں, لائیں, دکھائیں,
تاکہ غلط فہمی دور ہو اور جو دشمنی پیدا ہو گئی ہے اس کے اندر جو کھٹاس آ گئی ہے وہ ذرا کم ہو جائے. برادران وطن کو اپنی مسجدوں میں بلائیے, دعوت دیجیے, ان کو دکھائیے, بتائیے, انشاءاللہ غلط فہمی دور ہوگی اور اللہ کا پیغام اللہ کے بندوں تک پہنچے گا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد مسجد نبوی میں سمامہ بن اسال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رکھا گیا. وہ مسلمان نہیں تھے, جب مسلمان ہو گئے اس کا جملہ میں کہتا ہوں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور وہ سردار ہیں, یمامہ کے سردار ہیں. لایا گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس اور پوچھا, ما عندک یا سمامہ, سمامہ تم کیا کہتے ہو؟ سمامہ نے کیا جواب دیا, ایک قیدی کو بھی پورا ادھیکار حاصل ہے, کمانڈر ہو تو ایسا, کیسا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسا, کہ جو قیدی کو بھی پورا ادھیکار دے کہ اپنی بات تو رکھو. آج کوئی اپنی بات رکھ پاتا ہے؟ ان کو پورا ادھیکار حاصل ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, سمامہ کیا کہتے ہو آپ؟ ان بخیر یا محمد, ان تقتلنی تقتل زاد امین, و ان تنیم تنیم علی شاکرین, و ان کنت تورید المال فصل منہ ما شئت. محمد, میرے پاس خیر ہے, بھلائی ہے, اگر تم مجھے قتل کرو گے تو واقعی میں قتل کا مستحق ہوں, اگر انعام کرو گے, احسان کرو گے تو احسان چکا دیا جائے گا, اور مال چاہیے تو میں مال دینے کو تیار ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے. اسلام کے اندر کوئی زور زبردستی نہیں ہے. دوسرے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر آئے, پھر کہا, ماذا عندک یا سمامہ, سمامہ کیا کہتے ہو؟ کل جو کہا تھا. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے. تیسرے دن پھر آیا اور کہا, ما عندک یا سمامہ, سمامہ کیا کہتے ہو؟ وہی جو پہلے کہا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین دن کے بعد کہا, اطلقوا سمامہ, سمامہ کو چھوڑ دو. سمامہ کو جیسے چھوڑا, کیا چھوڑا ہے؟ جسم کو چھوڑا لیکن دل کو اپنا بنا لیا. وہ ادائے دل بری ہو کہ نوائے عاشقانہ, وہ ادائے دل بری ہو کہ نوائے عاشقانہ, جو دلوں کو فتح کر لے وہی فاتح زمانہ. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دلوں پر فتح کرنے والے تھے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دلوں پر حکومت کرنے والے تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم دلوں کو فتح کرنے والے تھے. کیا اخلاق تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, کیا کردار تھا, کیا پیار ہے, کیا محبت ہے انسانیت کے لیے. آج دیکھ لیجئے قیدیوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, ننگے اس کے مینار بنائے جا رہے ہیں, بجلی کے کرن لگائے جا رہے ہیں, ناخن نکالا جا رہا ہے, بال نوچا جا رہا ہے, ماں بہن کی گالی دی جا رہی ہے, عضو تناسل کو دھاگا جا رہا ہے, ننگا کیا جا رہا ہے, اور کس طریقے سے بے حرمتی کی جا رہی ہے, بے عزتی کی جا رہی ہے, الٹا لٹکایا جا رہا ہے, کرنٹ لگائے جا رہے ہیں, تھرڈ ڈگری کا استعمال کیا جا رہا ہے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمامہ بن اسال پر کچھ نہیں کیا, نہ بجلی کے کرن لگائے, نہ تھرڈ ڈگری کا استعمال کیا, نہ پریشان کیا, نہ گالی دی, نہ کوئی بات کہی, پیار سے پوچھا. یہی تو اخلاق ہے. اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دلوں پر حکومت کرنے والے ہیں. ہم اور آپ دلوں پر حکومت کرنے والے ہو جائیں, اللہ دلوں کو بدلنے والا ہے. اس کے بعد سمامہ نے جو کہا, آئیے ذرا غور کریں. کچھ دور چلے دوبارہ چلے آئے, کچھ دور گئے دوبارہ چلے آئے, ارے جسم کو چھوڑا ہے لیکن دل کو اپنا بنا لیا. اس کے بعد کہا, اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد الرسول اللہ, کلمہ پڑھا, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے. اس کے بعد کہا, یا محمد واللہ ما کان علی الارض من وجہ ابغض الی من وجہک فقد اصبح وجہک احب الوجوہ الی. محمد سن لیجئے, آپ کا چہرہ اس روئے زمین پر سب سے خراب چہرہ تھا, برا تھا, آج کے بعد سے سب سے پیارا ہے. اس کے بعد کہا, واللہ ما کان من دین ابغض الی من دینک فقد اصبح دینک احب الدین الی. آپ کا دین سب سے خراب دین تھا, آج کے بعد سے سب سے پیارا دین ہے. واللہ ما کان من بلد ابغض الی من بلدک فاصبح بلدک احب البلاد الی. آپ کا شہر سب سے خراب شہر تھا, آج کے بعد سے آپ کا شہر سب سے پیارا ہے. جب وہ مکہ گئے تو لوگوں نے کہا, سبوتا, تم صابی ہو گئے ہو. کہا, نہیں, میں صابی نہیں بلکہ میں صحابی ہو گیا ہوں. لا ولکن ما اسلمت, لا ولکن اسلمت ما محمد الرسول اللہ, نہیں میں تو اسلام قبول کر لیا ہوں. اور اس کے بعد مکہ والے کو دھمکی بھی دیے, کہا, دیکھو, ولا واللہ لا یاتیکم من الیمامت حبۃ ہنتۃ حتی یعزن فیہا النبی صلی اللہ علیہ وسلم. سن لو, جب تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کہیں گے, یمامہ سے گیہوں کا ایک دانہ بھی تم تک نہیں آ سکتا. ارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت تو وہ ہے جیسا کہ سمامہ بن اسال نے کہا, کیا, کر کے دکھایا, دھمکی دی. اس لیے میرے بھائیو, یہ ہے سچی محبت. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت
کی نہیں جاتی ہے بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہو جاتی ہے. اور محبت تین ہی شکل میں کرنا ہے جو میں بتانے جا رہا ہوں، ایک تو سچی محبت اور ایک عقیدت اور ایک اطاعت. آئیے تین مثالیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا، انشاءاللہ بات آپ کو سمجھ میں آئے گی. ابو لہب نے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی تھی، لیکن اس کے پاس ایک چیز تو تھی، دو چیز نہیں تھی. ایک چیز کیا؟ محبت. وہ کیسے؟ صحیح بخاری کتاب النکاح کتاب نمبر 67 حدیث نمبر 5101 5101، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تو صہیبہ نے دودھ پلایا، اور معلوم ہے آپ کو ابو لہب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا ہے، دودھ پلا دیا. اور صہیبہ لونڈی تھی تو لونڈی کو آزاد کر دیا، لونڈی کو آزاد کیا خوشی کے مارے. میرے بھائیو، یہ دلیل کبھی بھی مت دیجئے گا کہ ابو لہب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے، بالکل نہیں. کیونکہ ابھی آگے بات سمجھیں گے تب بات سمجھ میں آئے گی. وہ کیسی محبت تھی؟ ارے ویسی محبت کسی کام کی نہیں جس میں عقیدت نہ ہو اور اطاعت نہ ہو، بات ماننا نہ ہو، صرف بول دینے سے کیا ہو جائے گا. ٹھیک ہے، آزاد کر دیا. آزاد جب کر دیا، ایک خوشی ہے بھائی، بھتیجا پیدا ہوا، دودھ پلایا، جا تو آزاد ہے. اور آپ کو معلوم ہے سب سے پہلا گستاخ رسول کون ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کس نے گستاخی کی ہے؟ اس لیے میرے بھائیو، ون سائڈ مت لیجئے گا، ون سائڈ بیان مت کیجئے گا. سب سے پہلا گستاخ رسول اس زوئے زمین پر اگر کوئی ہے تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا ابو لہب ہے. اسی نے سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی ہے. گستاخ رسول کو ہم عاشق رسول کہہ دیں، گستاخ رسول کو ہم محب رسول کہہ دیں، یہ کہاں کا انصاف ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والا ہے. سن لیجئے وہ واقعہ کہ سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اس نے گستاخی کی. دلیل صحیح بخاری کتاب و تفسیر کتاب نمبر 65، سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ابو لہب نے گستاخی کی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم صفا پہاڑ پہ چڑھے اور کہا یا صباحا، ہائے صبح کا وقت. اس زمانے کا نعرہ تھا، لوگ جمع ہو گئے. آج جیسے مائک کا استعمال ہو رہا ہے، بھائی جائز طریقہ استعمال کر سکتے، دعوت کا کام ہے. آج اگر پہاڑ پہ کوئی چڑھ جائے تو لوگ بولے کہ پگلا ہو گیا ہے. جی نہیں، اب وہ میڈیا کا ایک طریقہ تھا، میڈیا. تو لوگ جمع ہو گئے، پوچھا اگر میں کہوں پیچھے سے لشکر آ رہا پہاڑ کے پیچھے سے، مانو گے؟ ماں جربنا علی کا کذبن، ہم نے آپ کو کبھی جھوٹا نہیں پایا. اچھا دیکھو، فَإِنِّي نَذِيرٌ لَكُمْ بَيْنَ يَدَيْ عَذَابٍ شَدِيدٍ، میں سخت عذاب سے ڈرا رہا ہوں، میں اللہ کا رسول ہوں. سب سے پہلے کون اٹھا؟ کس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی؟ جی وہ عاشق رسول نہیں، وہ محب رسول نہیں، بلکہ وہ گستاخ رسول ابو لہب ہے. اس نے کہا تباً لکا ما جماعتنا الا لہذا، تمہارے دونوں ہاتھ برباد ہو جاؤ، تم خاک و آلود ہو جاؤ، تم برباد ہو جاؤ محمد، اسی لیے جمع کیا تھا کیا؟ تو گستاخ رسول ابو لہب ہے. اللہ تعالیٰ نے ایک سورہ ہی اتار دی، اور سورہ تبت ہے، سورہ نمبر 111. تو یہ گستاخ رسول ہے، محب رسول نہیں ہے. اس سلسلے کو جاری رکھیں گے انشاءاللہ. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کے دلوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت پیدا کر دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.